बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ नबील शाह और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल नबील शाह ऑफिशियल। दोस्तों, आज मैं अपने इस व्लॉग में मुसलमानों के उरूज व ज़वाल का जिक्र करूँगा कि कैसे हम एक वक्त में एक मुहज़्ज़ब कौम थी, फिर हम लोगों ने अल्लाह का रास्ता और उसकी तालीमात को छोड़ दिया। आज हम ज़लील व ख्वार हो रहे हैं। बकौल इकबाल, वो ज़माने में मुअज़्ज़िज़ थे मुसलमान होकर और तुम ख्वार हुए तारिके कुरान होकर। तो दोस्तों, मैं आज के व्लॉग की शुरुआत यूरोप से करूंगा, जहां मुसलमानों ने अपनी 800 साल इक़्तिदार छोड़कर जाना पड़ा। इस वक्त यूरोप किस हालत में था? व्लॉग में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए और साथ में बेल आइकॉन के बटन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरी आने वाली तमाम वीडियोस बर वक्त मिलती रहें। तो दोस्तों, आज जो हक़ाइक़ मैं आपसे बयान करने जा रहा हूँ वो कोई कहानी नहीं बल्कि तारीख़ी हक़ाइक़ हैं जो यूरोपियन मौरख़ीन की किताबों में भी इसी तरह मन्नो-अन मौजूद है। तो लिहाजा इसमें कोई ऐसी बात नहीं मैं बयान करने जा रहा कि जिससे यूरोपियन ममालिक में रहने वालों की तज़हीक हो, बल्कि असल वो हक़ाइक़ जो तारीख़ में लिखे गए हैं वो बयान करने जा रहा हूँ। सबसे पहले मैं आपकी नज़र ये करना चाहता हूँ कि मुसलमानों ने जब उनको बेदखल किया गया, यूरोप में नहाने को कुफर समझा जाता था। यूरोप के लोगों से सख्त बदबू आती थी। रूस के बादशाह कैसर की जानिब से फ्रांस के बादशाह लोइस चहारम के पास भेजे गए नुमाइंदे ने लिखा कि बादशाह की बदबू किसी भी दरिंदे की बदबू से ज़्यादा बदबूदार था। नाम मोंडिया सबाब था। बादशाह की बदबू से बचने के लिए अपने ऊपर खुशबू डालती थी। दूसरी तरफ खुद रूसी भी सफाई पसंद नहीं थे। मशहूर सियाह इब्ने फजलान ने लिखा है कि रूस का बादशाह कैसर पेशाब आने पर मेहमानों के सामने ही खड़े खड़े शहरी महल की दीवार पर पेशाब कर देता था और छोटे और बड़े पेशाब दोनों के बाद कोई इस्तंजा भी नहीं करता था। ऐसी गंदी मखलूक मैंने नहीं देखी। ये अल्फाज थे मशहूर सियाह इब्ने फजलान के। अंदलस में लाखों मुसलमानों को बेदखल करने वाली जो मलका इज़ाबेला थी, वो उनके बारे में ये कहा जाता है, जो यूरोपियन मौरख़ीन हैं वो ये बयान करते हैं कि मलका इज़ाबेल ने सारी ज़िंदगी में सिर्फ 2 बार नहाई। उसने मुसलमानों के बनाए हुए तमाम हमामों को गिरा दिया था। स्पेन के बादशाह फिलिप दोम ने अपने मुल्क में नहाने पर मुकम्मल पाबंदी लगा रखी थी। इनकी बेटी इज़ाबेल दोम ने कसम खाई थी कि शहरों का मुहासरा ख़त्म होने तक कोई लिबास भी चेंज नहीं करूँगी, और मुहासरा ख़त्म होने में 3 साल लगे। ये अवाम के नहीं, मगरिब के बादशाहों और हुक्मरानों के वाक़यात हैं जो तारीख़ के सीने में महफूज हैं। जब हमारे सियाह किताबें लिख रहे थे, जब हमारे साइंसदान निज़ाम शमसी पर तहकीक कर रहे थे, इनके बादशाह नहाने को गुनाह करार देकर लोगों को कत्ल करवा देते थे। जब लंदन और पेरिस की आबादियाँ 30 और 40 हज़ार थी, उस वक्त इस्लामी शहरों की आबादियाँ 1-1 मिलियन हुआ करती। फ्रेंच परफ्यूम बहुत मशहूर हैं। इसकी वजह यही है कि परफ्यूम लगाए बगैर पेरिस में घूमना मुमकिन नहीं था। रेड इंडियंस जब अहले यूरोप से लड़ते, गुलाब के फूल अपनी नाक में ठोंस लेते थे, क्योंकि अहले यूरोप की तलवार से ज़्यादा इनकी बदबू तेज़ होती थी। फ्रांसीसी मौरख़ दरीबाब कहता है कि हम यूरोप वाले मुसलमानों के मकरूज़ हैं। उन्होंने ही हमें सफाई और जीने का ढंग सिखाया। उन्होंने ही हमें नहाना और लिबास तब्दील करना सिखाया। जब हम नंगे दड़ंगे होते थे, उस वक्त वो अपने कपड़ों को ज़मुर्द, याकूत और मरजान से सजाते थे। जब यूरोपियन कलीसा नहाने को कुफर करार दे रहा था, उस वक्त सिर्फ करतबा शहर में 300 अवामी हमाम थे। फिर वक्त पलटा, हमसे हमारी साइंसी, हमारा इल्म, हमारी तरक्की के राज कुफ़ार ले गए। हमें बदले में एहसास कमतरी दे दी।
ہمیں فیشن نامی لفظ کے ساتھ بےہودگی دے دی، ہمیں ماڈرن بنانے کے نام پر بے حیائی دے دی گئی۔ ہم نے ان کی دی ہر اس چیز کا ویلکم کیا جس سے ہم بری طرح تباہ ہو سکتے تھے۔ انہوں نے ہمیں آزادی کے نام کے ساتھ غلط تدبیریں دے دیں۔ ہم نے اپنے نصابوں میں بغاوت کے اصولوں کو زندگی کے اصول قرار دے کر پڑھنا شروع کیا۔ پھر ایسا ہوا کہ وہ چاند پر جا رہے تھے، ہم تفرقہ پرستی پر بحث کر رہے ہیں۔ وہ مریخ کا سفر کر رہے ہیں، ہم 1400 سال پہلے صحابہ کے مسلمان ہونے نہ ہونے پر بحث کر رہے ہیں۔ انہوں نے جب سمندر میں پیٹرول کے ذخائر بنانے شروع کر دیے، ہم نے پیٹرول سے جلاؤ گراؤ آگ لگاؤ تحریکیں شروع کر دیں۔ انہوں نے ادب میں ایسے شاہکار تحریک کرنے شروع کیے جو افکار بدل دیں، تو ہم نے لبو رخسار، چائے کی پیالی، کالج کی لڑکی لکھنا شروع کر دیا۔ انہوں نے قرآن کو اپنی لیبارٹریز کا حصہ بنا لیا اور ہم نے اچھے قیمتی غلاف بنانا شروع کر دیے تاکہ قرآن کو طاق کر سجاوٹ کے مقابلے شروع کر دیے۔ انہوں نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سادگی اپنا لی اور ہم نے عیاشی اپنا لی۔ جب وہ اپنے بچوں کو زندگی کی حقیقت سکھا رہے ہیں، ہم سکول، کالج اور یونیورسٹیز میں فرسٹ ایئر، سیکنڈ ایئر اور تھرڈ ایئر پوزیشن لینے کے گر بتا رہے ہیں، نمبر زیادہ لینے کے گر بتا رہے ہوتے ہیں۔ اہل دانش سمجھتے ہیں کہ آئندہ جنگیں میدان جنگ میں نہیں، کلاس رومز میں لڑی جائیں گی، اور آج ہم نئی نسلوں کو مادیت پرستی کی بٹھی میں جھونک کر پیسے کو ترقی اور کامیابی کا استعارہ قرار دے رہے ہیں۔ وہ اپنے بچوں کو جینا بتا رہے ہیں اور ہم ایک دوسرے سے جیتنا سکھا رہے ہیں۔ انہوں نے اپنی بے حیائی اور خواہشات کے سامان کو کم کر کے ویلنٹائن ڈے میں جمع کر دیا اور ہم نے اس کو منانے کے لیے روشن خیالی کا نعرہ لگا دیا۔ جب وہ شیکسپیئر اور گوٹے کے کلام کو الہامی اور روحانی کلام ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، عین اسی وقت ہم اقبال کو مشکل قرار دے کر اپنی نسل کو تن آسان بنا رہے ہیں۔ یہ ہے وقت کا پلٹا جو ہمیں خدا نے نہیں دیا۔ خدا بھی وہی ہے، زمانے بھی وہی ہیں، مگر معیار بدل گئے ہیں۔ اگر کوئی مجھ سے ان حالات کی وجہ پوچھے تو میں اسے علامہ اقبال کی بارگاہ میں لے جاؤں اور کہوں شکوہ جواب شکوہ پڑھیں، ساری بات سمجھ آ جائے گی۔ دوستو، ہم وہ مسلمان تھے جو عرب کے ریگستانوں سے اٹھے اور صرف 10 سال کی مختصر مدت میں 2 بڑی سپر پاورز رومن امپائرز اور پرشین امپائرز کو نیست و نابود کر دیا، بیت المقدس کو بھی آزاد کروا کر اسلام کا جھنڈا 3 بر اعظموں پر لہرا دیا، اور شاید ہی دنیا کا کوئی مذہب ہوگا جو اتنی تیزی سے پھیلا ہو۔ ہماری اس کامیابی کے پیچھے قرآن مجید اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مضبوطی سے تھامنا تھا، جبکہ آج ہم قرآن و سنت کو چھوڑ کر فیشن اور عیاشیوں میں کھو گئے ہیں۔ آج ہم ہر جگہ محکوم ہیں، چاہے کشمیر ہو، فلسطین ہو، برما ہو، بوسنیا ہو، ہر جگہ ہم ظلم و ستم کا شکار ہو رہے ہیں، اور ہمارے 57 ملک کے مسلمان حکمران اپنے اپنے مفادات کے لیے یہود و نصارہ اور کافروں کے دوست بنے ہوئے ہیں۔ ہم ان کافروں سے بڑے بڑے تجارتی معاہدے کر رہے ہیں، اور دوسری طرف یہ سب کفار ایک ہو کر ہر طرف ہمارے مسلمانوں کا قتل عام کر رہے ہیں، کیونکہ ہم نے قرآن کی تعلیمات کو چھوڑ دیا ہے۔ کیونکہ قرآن مجید ہمیں سورۃ المائدہ آیت نمبر 51 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایہا الذین آمنوا لا تتخذوا اليہود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء بعض ومن يتولهم منکم فإنه منهم ان اللہ لا يهدی القوم الظالمین۔ اے ایمان والو، یہود و نصارہ کو دوست نہ بناؤ، وہ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں، تم میں جو کوئی ان سے دوستی رکھے گا تو وہ انہی میں سے ہے، بے شک اللہ بے انصافوں کو راہ نہیں دکھاتا۔ اس آیت کا آخری حصہ بہت اہم ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ بے انصافوں کو راہ نہیں دکھاتا، یعنی اس کی تعلیمات کو چھوڑ دے، اللہ بھی اس کو اس کے حال پر چھوڑ دیتا ہے۔ دوستو، المختصر، ہماری تباہی و بربادی جب تک ہم اس کی یعنی اپنے رب کی اور اس کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات چھوڑے رہیں گے، ذلیل و رسوا ہوتے رہیں گے،
اور جس دن ہم نے قرآن و سنت پر عمل پیرا ہونا شروع کر دیا تو پھر دنیا میں ہر طرف اسلام کا غلبہ ہوگا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو میرا آج کا ولاگ پسند آیا ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور بیل آئیکن کا بٹن بھی دبا دیجئے اور اپنے دوستوں سے بھی شیئر کر دیجئے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنے اگلے ولاگ میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجئے۔ اپنا عزیز و اقارب کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔